بسم الله الرحمن الرحيم. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلے وار پروگرام حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کے لیے لمحہ فکریہ کے عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج اس سلسلے کی اگلی قسط کا ہم آغاز کرتے ہیں۔ حضرت معاویہ کے والد ابو سفیان نے اپنی وفاداری جتانے کے لیے اپنی بیٹی رملہ بنت ابو سفیان حضرت ام حبیبہ کا نکاح اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے کر دیا۔ جس طرح حضرت معاویہ کے والد ابو سفیان نے اللہ کے نبی علیہ السلام اور ان کے اہل خانہ اور رفاقہ کا ہر ممکن جینا محال رکھا، بالکل اسی طرح حضرت معاویہ نے بھی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اہل بیت اکرام کا حکومت کے حصول کے لیے ان کا ہر سطح پر ان کا جینا مشکل رکھا اور ان سے جنگ و جدل کا بازار روا رکھا، جبکہ اللہ کے نبی علیہ السلام کا کہنا تھا کہ علی حق کے ساتھ ہے اور حق علی کے ساتھ ہے، جس نے علی سے بغض رکھا اس نے مجھ سے بغض رکھا اور جس نے مجھ سے بغض رکھا اس نے اللہ سے بغض رکھا۔ پھر اور فرمایا کہ مسلمانوں، جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا ہے، مگر اس کے باوجود حضرت معاویہ بغض اہل بیت میں کسی طور اپنے والد ابو سفیان سے پیچھے نہ رہے اور ان کا بیٹا یزید ابن معاویہ حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کے خون کا پیاسا رہا، یہاں تک کہ ان کا کربلا کے تپتے صحرا میں پانی سے محروم کر کے پیاسی حالات میں ان کے بیٹے، ان کے بھائی، ان کے بھانجے اور ان کے بھتیجے کو بے دردی سے قتل کروا دیا گیا۔ اسی طرح یہ دادا ابو سفیان اور بیٹا حضرت معاویہ بن ابو سفیان اور اس کا بیٹا یزید ابن معاویہ اللہ کی نبی علیہ السلام کے اور ان کے اہل بیت کے پکے دشمن ثابت ہوئے، اور یہ بنو امیہ کی تین نسل مسلمان ہو کر بھی اللہ کے نبی علیہ السلام یعنی بنو ہاشم کی دشمنی میں ایک سے بڑھ کر ایک ثابت ہوئے۔ تاریخ میں بنو امیہ کی ان تین نسلوں نے اپنے اپنے طور پر نہ صرف اسلام بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے اہل بیت سے اپنے بغض و کینہ کو اپنے دلوں میں قائم رکھا۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا، انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔